السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جب در شاہ امم پر حاضری ہو جائے گی جب در شاہ امم پر حاضری ہو جائے گی زندگی کہنے زندگی کہنے کے قابل زندگی ہو جائے گی جب در شاہ امم پر حاضری ہو جائے گی پہلے عشق مصطفیٰ سے دل کو روشن کیجئے پہلے عشق مصطفیٰ سے دل کو روشن کیجئے پھر زیارت آپ پھر زیارت آپ کو سرکار کی ہو جائے گی زندگی کہنے کے قابل زندگی ہو جائے گی اور موت کے آنے سے پہلے فکر عقبہ جانیے موت کے آنے سے پہلے فکر عقبہ جانیے ورنہ محشر میں ورنہ محشر میں بڑی شرمندگی ہو جائے گی جب در شاہ امم پر حاضری ہو جائے گی عاجزی کے ساتھ جاؤ بارگاہ ناز میں عاجزی کے ساتھ جاؤ بارگاہ ناز میں دل عقیدت سے دل عقیدت سے جھکا دو بندگی ہو جائے گی جب در شاہ امم پر حاضری ہو جائے گی زندگی کہنے کے قابل زندگی ہو جائے گی السلام علیکم